अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में जानने वाले हैं। छोड़कर मत जाइएगा, सुनकर जाइएगा। वीडियो को पूरा ज़रूर सुनकर जाइएगा, जिससे आपको फ़ायदा होगा। उसी वीडियो को आप छोड़कर जा रहे हो, उसी वीडियो को आप लोग इग्नोर कर रहे हो, आप लोग स्किप करते चले जा रहे हो। जिससे आपको फ़ायदा होना है उसे आप छोड़कर जाते हो। और जहां आप लोगों को ऐसे ऐसे अमल बताए जाते हैं जिनसे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, जिनसे आप लोगों को कुछ पता नहीं चलेगा कि अमल किस लिए है, कैसे करना है, उन्हें आप लोग कमाते जा रहे हो, उन्हें आप अपनाते चले जा रहे हो, उनसे आप फ़ायदा उठा रहे हो, उनसे कभी भी आपको फ़ायदा नहीं होगा। तो मैं आप लोगों को दरूद अकबर के जो फ़ायदे बताऊंगा, अगर आप लोग इस अमल को दिल से करोगे तो इंशाअल्लाह आपके घरों में भी बरकत होगी, कारोबार में भी बरकत होगी, जादू टोना टुटका भी ख़त्म हो जाएगा, आपकी परेशानियां ख़त्म होने वाली हैं, आपके बच्चे खुश रहने लगेंगे, आपके बच्चों की ज़िंदगी बदल जाएगी। आप लोगों को ये अमल कब, कैसे और कहां पर करना है, सारी जानकारी देने वाला हूं। तो इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें और शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि अच्छी अच्छी से वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। आप लोग कहीं भटके ना, सिर्फ इसी अमल को आप लोग करना है, ठीक है। जब तक आपकी ज़िंदगी है इस अमल को आप लोगों को करना। कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने घर में सबसे पहले 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें फ़जर की नमाज से पहले, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोग फ़जर की नमाज अदा कर दें। नमाज अदा करने के बाद आप अपने घर में आएँ, कारोबार की जगह पर जाएं, दुकान पर जाएं, ऑफिस में हैं, ऑफिस में ये अमल करें, ठीक है। कैसे करेंगे? नमाज पढ़ने के बाद ही ये अमल करें और पाकी की हालत में अमल करें, ठीक है। नमाज के बाद अपने घर में, दुकान में, कारोबार की जगह पर जहां मर्ज़ी चाहें वहां कर सकते हैं। और दरूद अकबर को पढ़ना नहीं जानते हैं तो आप लोग सुन लीजिएगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगिएगा। इंशाअल्लाह हुजूर के वसीले से आप दुआ मांगेंगे तो डबल काम होगा। हुजूर के वसीले से आपकी दुआएं कबूल होंगी और दरूद अकबर की बरकत से आपके घरों में, कारोबार में, रोज़ी रोटी में, खेती बाड़ी में बरकत शुरू हो जाएगी। तो इस अमल को बिल्कुल इसी तरीके से करें। अभी तक आप लोगों ने कहीं भी नहीं सुना होगा कि नमाज के बाद ही ऐसा अमल करना है, ये अमल नहीं, वो डायरेक्ट अमल बताते हैं, मैं नमाज के बाद ही बताता हूँ। तभी आप जब तक नमाज अदा नहीं करेंगे, दिल से अमल नहीं करेंगे, तो कोई अमल आपका कबूल नहीं है। आप लोग इस अमल को ज़रूर करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। जिस मकसद के लिए इस अमल को करेंगे उसमें आपको कामयाबी मिलती चली जाएगी। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। हुजूर की मोहब्बत पाना चाहते हैं, हुजूर की ज़ियारत करना चाहते हैं तो इस अमल को ज़रूर करें। कैसे करेंगे मैं बता देता हूँ। सबसे पहले इशा की नमाज अदा कर लें। नमाज अदा करने के बाद आप अपने घर पे आएँ, आँखों को पाक रखें, ज़ुबान को पाक रखें, पूरे जिस्म को पाक रखें, ठीक है। पाकी की हालत में यह अमल करें। और जब बिस्तर पर लेटने का वक्त हो तो आप लोग वज़ू कर लीजिएगा सबसे पहले, ठीक है। वज़ू करने के बाद 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें, फिर 1 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें, फिर उसके बाद 4 कुल पढ़ें जो कुरान पाक में 1-1 मरतबा आपको मिल जाएंगे, मौजूद हैं, ठीक है। वो 4 कुल 1-1 मरतबा पढ़ लें, छोटे छोटे से हैं। फिर उसके बाद आप लोग दरूद अकबर को 1 मरतबा बिस्तर पर लेटे लेटे सुन लें जो मैं सुनाने वाला हूँ। तो इस अमल को बिल्कुल इसी तरीके से करना है। फिर दुआ मांगें हुजूर के वसीले से, आप अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, इंशाअल्लाह फिर देखेंगे इधर दुनिया में आपकी आंखें बंद होंगी, उधर दिल की आंखें खुल जाएंगी। हुजूर की वसीले से, हुजूर के सदक़े तो फैल से आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाएगी और अल्लाह तबारक व तआला आपको एक रात ऐसी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का ज़ियारत कराई जाएगी। तो आप लोग इस अमल को बिल्कुल इसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए दोस्तों, आप सुनते हैं दरूद अकबर, पूरा ज़रूर सुने, छोड़कर ना जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह,
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मूक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल
الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على
محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العوبي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد
محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم
اللهم صل على محمد سيد المشتاقين، اللهم صل على محمد سيد العاشقين، اللهم صل على محمد سيد المعشوقين، اللهم صل على محمد سيد العارفين، اللهم صل على محمد سيد الواعظين، اللهم صل على محمد سيد المذكورين، اللهم صل على محمد سيد المنعمين، اللهم صل على محمد سيد المعزمين، اللهم صل على محمد سيد المبلغين، اللهم صل على محمد سيد المنادين، اللهم صل على محمد سيد المؤدبين، اللهم صل على محمد سيد المفسرين، اللهم صل على محمد سيد المعلمين، اللهم صل على محمد سيد العاقلين، اللهم صل على محمد سيد الباذلين، اللهم صل على محمد سيد الأجودين، اللهم صل على محمد سيد المتعبدين، اللهم صل على محمد سيد المستمعين، اللهم صل على محمد سيد المقوبين، اللهم صل على محمد سيد المحودين، اللهم صل على محمد سيد المفرحين، اللهم صل على محمد سيد المقتربين، اللهم صل على محمد سيد المتقابلين، اللهم صل على محمد سيد المسبحين، اللهم صل على محمد سيد المقدسين، اللهم صل على محمد سيد الموتلين، اللهم صل على محمد سيد المامولين، اللهم صل على محمد سيد المحققين، اللهم صل على محمد سيد المدققين، اللهم صل على محمد سيد الداعين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد المحسنين، اللهم صل على محمد سيد الزاكين، اللهم صل على محمد سيد الكاملين، اللهم صل على محمد سيد السابقين، اللهم صل على محمد سيد المسبوقين، اللهم صل على محمد سيد المعصومين، اللهم صل على محمد سيد المحفوظين، اللهم صل على محمد سيد الشافعين، اللهم صل على محمد سيد المشفعين، اللهم صل على محمد سيد المتعزمين، اللهم صل على محمد سيد المؤلفين، اللهم صل على محمد سيد الأزهرين، اللهم صل على محمد سيد المتصدقين، اللهم صل على محمد سيد الموفقين، اللهم صل على محمد سيد العافين، اللهم صل على محمد سيد المحزونين، اللهم صل على محمد سيد المسرورين، اللهم صل على محمد سيد المنزلين، اللهم صل على محمد سيد المتبتلين، اللهم صل على محمد سيد الآمنين، اللهم صل على محمد سيد المتواضعين، اللهم صل على محمد سيد المتفكرين، اللهم صل على محمد سيد المبتولين، اللهم صل على محمد سيد المبجلين، اللهم صل على محمد سيد الممجدين، اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين، اللهم صل على محمد سيد المتحملين، اللهم صل على محمد سيد المتوسمين، اللهم صل على محمد سيد المقيمين، اللهم صل على محمد سيد القاسمين، اللهم صل على محمد سيد المسافرين، اللهم صل على محمد سيد المهاجرين، اللهم صل على محمد سيد المظهرين، اللهم صل على